سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری سب کا جو رحمت اللہ علیہ ختم نبوت کی حفاظت کرتے کرتے جیل میں ہے, گورنمنٹ دانا غلہ پیسنے کے لیے دیتی ہے, بخاری صبح کو آٹا پیسا ہوا انتظامیہ کے حوالے کر دیتا ہے, پر جیل کے سپرنٹ اور عملے کو شبہ ہے بھائی بخاری چکی نہیں چلاتا. پچھلی رات تھی سپرنٹ جیل نے اپنا عملہ لے کر کے بخاری کی کوٹھی پہ چھاپا مارا, آ کے کیا دیکھتا ہے عطا اللہ شاہ بخاری بیٹھا ہوا قرآن کریم کی تلاوت کر رہا ہے اور چکی خود بخود چل رہی ہے, چکی خود چل رہی ہے, گانے خود بخود چکی میں پڑ رہے ہیں. یہ اللہ کے ولی ہے. سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری کو پوچھا سپرنٹ جیل نے بخاری یہ کیا, فرمایا ہوتا کیا میں اس کا کام کرتا ہوں وہ میرا کام کرتا ہے, میں قرآن پڑھ رہا ہوں وہ میرا کام خود کرے فرشتوں سے کرائے مجھے کیا.